أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ اگر آپ کے رب کی مشیت یہ ہوتی کہ زمین میں سب مومن و فرما بردار ہی ہوں تو سارے اہل زمین ایمان لے آئے ہوتے، پھر کیا آپ لوگوں کو مجبور کریں گے کہ وہ مومن ہو جائیں؟ And had your Lord willed, those on earth would have believed, all of them entirely. Then, O Muhammad Mustafa صلی اللہ علیہ وسلم, would you compel the people in order that they become believers؟